بسم الله الرحمن الرحيم. سگے مدینہ محمد الیاس اتار قادری رضوی عفی عنہ کی جانب سے حضرت علامہ مولانا ثاقب مصطفی اطال اللہ عمرہ کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے دعوت اسلامی کے ایک رکن شورا حاجی عبدالحبیب نے حضور کی علالت سے آگاہ کیا. اللہ تبارک و تعالی آپ کو صحت کاملہ عاجلہ نافعہ عطا فرمائے. اللہ تعالی آپ کو درازی عمر بالخیر نصیب کرے, سنتوں بھری, نیکیوں بھری, طویل زندگی عطا فرمائے. خوب خوب اللہ کے دین کا ڈنکا بجاتے رہیں, اعلاء کلمۃ الحق کرتے رہیں. اللہ پاک آپ پر رحم فرمائے, کرم فرمائے, فضل فرمائے, طاقت, شوکت, قوت, صحت, عافیت سے مالا مال کر کے یہ بیماری انشاءاللہ آپ کے لیے نہ صرف باعث کفارہ سیئات بلکہ انشاءاللہ سبب ترقی درجات بنے گی. انشاءاللہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے. لا باس طہور انشاءاللہ. ایک حدیث پاک آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. اللہ کسی مسلمان کو جسمانی تکلیف میں مبتلا کرتا ہے تو فرشتے سے فرماتا ہے, جو نیک عمل یہ تندرستی کی حالت میں کیا کرتا تھا اس کے لیے وہی لکھو. پھر اللہ اگر اسے شفا عطا فرماتا ہے تو اسے دھو کر پاک فرما دیتا ہے, اور اگر اس کی روح قبض کر لیتا ہے تو اس کی مغفرت فرما کر اس پر رحمتیں نچھاور کرتا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.